اب مووی بن رہی ہے انچارج، یہ دیکھو یہ پولیس والے کر رہے ہیں بھائی، یہ پولیس والے محنت ہو رہی ہے، دیکھو یہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا، خوش رہو بھائی، اور تصویر دکھا بھائی اپنی، یہ ایس پی کا اسکواڈ ہے نا، یہ ایس ایس پی ون کا اسکواڈ ہے بھائی، یہ بھی ایک پولیس والے ہیں، یہ بھی دیکھو ذرا ان کو، خوش رہو بھائی، بہت زبردست بھائی، زندگی میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں میں یہ سین، بھائی ان کی چابی ہے، یہ موبائل کس کا ہے، چشمہ کس کا ہے بھائی، اس کے گھر پہ فون کر دو۔